अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान याकूब खान साहब और ज़फ़र हिलाली साहब के साथ मैं हूँ समीना पाशा। प्रोग्राम व्यू पॉइंट में आपको खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो किसी तौर भी सेटल नहीं हो रही है। पंजाब में जो वज़ारत आला का एक इम्तिहान था वो फाइनली हमजा शहबाज ने पास कर लिया है और कम अज़ कम वो हल्फ उठाने में तो कामयाब हो गए हैं। लेकिन क्या ये बहरान यहाँ पर ख़त्म हो गया है? तो यकीनी तौर पर जो इस वक्त हालात नज़र आ रहे हैं उसमें ये कहा जा सकता है कि फ़िलहाल ये बहरान शायद ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि अभी ना सिर्फ ये कि पीटीआई ने हथियार नहीं डाले हैं, वो अदालत का दरवाज़ा एक दफ़ा फिर से खटखटा चुके हैं और इंट्रा कोर्ट अपील भी दायर कर दिए, तो मामला भी अदालत में भी रहेगा। इसके साथ साथ जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं, जो आइनी पेचीदगियाँ हैं कि जी जो पिछले वज़ीर आला थे उनका तो इस्तीफ़ा ही ठीक नहीं था, फिर गवर्नर की हैसियत और गवर्नर का जो सारा मामला है उसके ऊपर भी अभी डिस्कशन भी चलेगी और लगता है कि मामलात अभी लटकेंगे। इस हवाले से वज़ीर आज़म साहब ने उनके रिमूवल के लिए जो समरी भेजी सदर साहब को वो उन्होंने मुस्तरद कर दी, एतराज़ात लगा के उसे वापस भिजवा दिया। लेकिन ये सिलसिला भी कब तक चलेगा? फिर ये कि जो वज़ारत आला के बाद हमजा शहबाज शरीफ नई काबीना बनाएंगे, आखिर उनकी हल्फ बर्दारी भी तो होना है। अगर उनकी अपनी हल्फ बर्दारी में इतने दिन लग गए हैं तो फिर नई काबीना से हल्फ कौन लेगा? क्या उसके लिए फिर से एक नया सिलसिला होगा, फिर से अदालती मामलात और चक्कर काटे जाएंगे? ये भी एक सवाल है। और तीसरा एक अहम सवाल ये भी है इस हवाले से कि इलेक्शन कमीशन में भी मामला रेफ़र किया जा चुका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि जो मुनहरिफ अरकान हैं जिन्होंने वज़ारत आला के लिए हमजा शहबाज को वोट दिया है उनको नाअहल करार दिया जाए। अब अगर ये फैसला 1 महीने के अंदर आ जाता है जैसा कि प्रपोज यही है आइन में, तो फिर इस तरह से क्या होगा? मेजॉरिटी अगर हमजा लूज़ कर जाएंगे तो फिर क्या उन्हें एतमाद का वोट लेना पड़ेगा? तो इस तरह से लग यही रहा है कि फ़िलहाल ये बहरान ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि इसमें अभी बहुत सारे इफ्स एंड बट्स बाकी हैं। इस सारी सूरत हाल में हमजा शहबाज की गवर्नेंस क्या होगी, वो क्या डिलीवर करेंगे, उनका फोकस कैसे रहेगा, इस पर भी बात होगी। और उसके अलावा जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है वफाक की सतह पर, उस पर भी बात करेंगे, जहाँ पे इमरान खान साहब ने फाइनली अब बता दिया कि मई के आखिर में वो लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं और उसके लिए वो कॉल देंगे। डेट फाइनल उन्होंने अभी अनाउंस नहीं की, लेकिन ये बता दिया कि लास्ट वीक जो मई का है उसमें होगा। देखना ये कि उनका लॉन्ग मार्च जो है उसकी तैयारियां किस तरह से होती हैं और उससे पहले क्या कुछ मामलात सेटल होने की उम्मीद है या नहीं, कुछ जलसे भी होंगे, वो भी बताएंगे कि मोमेंटम क्या होगा। तो सारी सियासी सूरत हाल से जुड़ी बातों के साथ साथ तवानाई के बहरान पर भी बात करेंगे। आखिर में चल के तो मैं खुशामदीद कहती हूँ। पहले इमरान साहब की तरफ जाऊँगी। इमरान साहब, मैंने काफ़ी सारी उसमें क्वेश्चंस तो अभी बताए हैं कि क्या क्या अभी इफ्स एंड बट्स हैं। आपका भी यही ख्याल है कि बहरान अभी टला नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पाकिस्तान की सियासत की तारीख़ में शायद ये एक इंतहाई नायाब और बदतरीन मिसाल है। मिसाल क्या है कि सिर्फ़ अपने सियासी मफादात के लिए और इक़्तिदार से चिमटे रहने की आपकी ज़िद और ख्वाहिश को पूरा करने के लिए आपने एक मतवाज़ी हुकूमत कायम कर दी। ये मामला देखें, समझने के लिए क्या है। आपने सबसे पहले ये किया कि आपने खुद ही उस वक्त के वज़ीर आला जनाब उस्मान बुज़दार साहब से इस्तीफ़ा तलब किया। ठीक, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। फिर आपने उस पे उस वक्त के गवर्नर चौधरी सरवर से कहा कि आप ये इस्तीफ़ा मंजूर करें। उन्होंने उस पर कहा भी कि ठहर जाएं, आप इसको आइन और कानून के मुताबिक देखें, लेकिन आपने कहा नहीं ये करें। चौधरी साहब ने फौरी तौर पे बतौर गवर्नर वज़ीर आला साहब को बुला के उसकी तस्दीक की। जब वज़ीर आला ने उस वक्त उसकी तस्दीक कर दी कि जी मैंने ये इस्तीफ़ा दिया है और मैं मुस्ताफ़ी होना चाहता हूँ, फिर चौधरी सरवर ने जो उस वक्त गवर्नर थे वो इस्तीफ़ा मंजूर कर दिया। अब एकदम से आपको नया ख्याल आया कि ओहो वो तो लिखा ही नहीं था, वो तो फलां, तो वो वज़ीर आज़म के नाम लिखा था, अब देखिए, जबकि वो आईनी तौर पे गवर्नर के नाम। हाँ जी, अब मामला ये है कि उस वक्त आपका ख्याल कुछ और था, अब कुछ आपका ख्याल कुछ और है। देखें आप क्या चाहते क्या है। मैं तो कहता हूँ कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान में इदारे और रियासत अभी भी अपनी रिट कायम करते हैं। अगर ये रिट कायम ना होती तो यकीन करें इसको भी बनाना रिपब्लिक ये बना देते। अफ्रीका के मुल्कों में जिस तरह होता है ना कि इक़्तिदार के हसूल के लिए खाना जंगी शुरू हो जाती है, तो खुदा न खास्ता यहाँ भी कोई ऐसी ही सूरत हाल पैदा हो जाती। लेकिन बहरहाल ये ज़रूर है कि अब ये जो मामला है, ये जितनी भी पेचीदगियाँ हों, इसमें कोई शक नहीं है कि जितने आपने इफ्स एंड बट्स के हैं वो अपनी जगह मौजूद हैं। हाई कोर्ट में अब तहरीक इंसाफ के लोगों की तरफ से जो की गई है रिट, और उस पे जो 5 रुकनी जो लार्जर बेंच उसका उन्होंने कहा ये देखें अब इस पे क्या फैसला आएगा। फिर अहम सवाल ये भी है कि काबीना
حمزہ شہباز جو کابینہ بنائیں گے، 1 ماہ کے قریب پنجاب ویسے ہی وزیر اعلیٰ کے اور وزیروں کے خلاف رہا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب کو دیکھیں کہ کل فون آیا تو آج کابینہ کا اجلاس بھی بلا لیا. کر یار دیکھو یار، انہیں پتہ نہیں، انہوں نے بالکل ہی کھیل بنا لیا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ عمران صاحب آپ کا اس پہ سارا اپنا پوائنٹ آف ویو ایک ہے، لیکن اداروں کی آپ نے بات کی کہ وہ اپنا کام کر رہے ہیں. ایک جو سوال اٹھ رہا ہے وہ یہ کہ اگر یہی الیکشن کمیشن 63 کے حوالے سے جلدی فیصلہ کر دیتا تو شاید اتنے ہتھ کنڈے انہیں آزمانے کی ضرورت نہ پڑتی. کلیئر کر دیتا کہ بھئی وہ منحرف اراکین جو ہے وہ نہیں نااہل ہے، ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا، یا پھر جو بھی فیصلہ ہوتا کہ یا پھر الاؤ کر دیتا تو انہیں بھی پتہ ہوتا کہ یار الاؤ کر دیا. بات یہ ہے کہ وہ ایک چیز جو لٹکی رہی ہے اس کی وجہ سے ان کو بھی موقع ملتا رہا ہے کہ یہ ڈیفرنٹ ہتھ کنڈے اپناتے رہے. یہ بڑا ہی اچھا آپ کا سوال ہے. یہ آپ کا سوال جو ہے نا، میری تو یہ رائے ہے کہ الیکشن کمیشن کو کر دیتا نہیں، کرنا چاہیے تھا، انہیں کر دینا چاہیے تھا. دیکھیں آپ اپنے جو قانونی تقاضے ہیں وہ ضرور پورے کریں، لیکن جن معاملات میں آپ سمجھتے ہیں کہ ان سے کیوس کریٹ ہوگا تو کوشش کریں کہ ان کو ذرا جلدی نپٹا لیا جائے. ہم یہ نہیں کہتے کہ جلدی نپٹانے کے لیے آپ قانونی پروسیس اختیار نہ کریں، لیکن اس کو ذرا بہتر کر لیں، جلدی کر لیں تاکہ کیوس. بالکل ٹھیک. آج میں سن رہی تھی مونس لائے تو اس بات پہ بھی اعتراض کر رہے تھے کہ جو ایم این اے پی ٹی آئی کے جنہوں نے وہاں پہ وفاق میں ووٹ ہی کاسٹ نہیں کیا، ان کی جو اس معاملے پر سماعت ہے وہ پہلے رکھی ہوئی ہے، اور ایم پی اے جنہوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے اپنی پارٹی کے اگینسٹ پنجاب میں، ان کا جو معاملہ ہے وہ ڈیلے پہ رکھا ہوا ہے. تو یہ بھی ایک ظاہر ہے ان کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو، اس کے حوالے سے وہ سوال کرتے ہیں. لیکن بہرحال میں ذرا ہلالی صاحب کا پوائنٹ آف ویو پہلے شامل کرتی ہوں، پھر اس پہ مزید ڈسکس کریں گے. ہلالی صاحب، حمزہ شہباز نے حلف تو فائنلی اٹھا لیا ہے، لیکن جو دوسری پارٹی ہے وہ کہتے ہیں یہ تو ان کا لیگل ہی نہیں تھا، الیکشن تو ہوا ہی نہیں ہے، یہ سارا کا سارا پروسیس ہی کویسچنیبل ہے، تو اس لیے وہ پھر جتنے بھی اس میں روڑے اٹکا سکتے ہیں وہ قانونی ہتھ کنڈے آزما رہے ہیں. تو کسی بھی طرح سے، لیکن بہرحال یہ چیزیں، یہ تو نہیں ہم کہہ سکتے کہ یہ پھر معاملہ سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے. یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ابھی آگے چلے گا مزید؟ بالکل سارٹ آؤٹ نہیں ہوا ہے، اور بہرحال جو آپ کہتے ہیں نہیں سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے، اس لیے کہ لکھا گیا ہے کہ ریزائن استعفیٰ کس کو دیتے ہیں، کیسے دیتے ہیں. کیا بزدار نے لکھ کے دیا تھا اپنے ہاتھ میں سرور کو کہ میں استعفیٰ دے رہا ہوں آپ کو؟ نہیں، وہ نہیں کہا. وہ اس نے اسے پوچھا تم نے استعفیٰ دیا ہے؟ اس نے دیا ہے، ہاں. ان ادر ورڈز انہوں نے کچھ چیز سائن کر کے دے دیا ہوگا، مگر اس کے ہاتھ میں لکھنا تھا. کیا وہ دیا؟ نو. جب نہیں دیا تو دیٹ مینز اٹس ناٹ اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن. کیا وہ اس کو گورنر کو لکھا ہوا استعفیٰ بھیجا؟ نہیں، وہ لکھا ہوا استعفیٰ پرائم منسٹر کو بھیجا. اس کو نہیں بھیجنا چاہیے تھا، گورنر کو بھیجنا چاہیے تھا. اور گورنر صاحب کو جب ایک نیا گورنر آ گئے، اس نے کہا یار میں نے تو دیکھا ہی نہیں ہے، نہ لکھا ہوا دیکھا ہے، نہ مجھے آیا دیکھا ہے، مجھے پتا چلا ہے کہ پی ایم کے پاس پڑا ہے، تو میں کیسے کہوں کہ یہ مناسب ہے؟ بالکل اکارڈنگ ٹو دا لا. دیکھیے ان کا پرابلم یہ ہے عمران یعقوب کا کہ اگر آپ قانون کے مطابق کریں، وہ ہنستے ہیں یا قانون وہ پوچھ لیا تو ہو گیا تو بہرحال چل جانا چاہیے، اور اگر قانون کے مطابق آپ نہیں کریں نہیں ہوا تو یہ. بٹ اف اٹ ڈزنٹ سوٹ ہم، تو اگر قانون کے مطابق ہو بھی گیا تو کہیں کہ دیکھیے قانون کے مطابق ہوا تھا پھر بھی یہ نہیں مانا گیا. تو the fact of the matter is you can't be two things. AC/DC نہیں ہو سکتے. دوسری بات میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں، بالکل گورنر نے صحیح کہا کہ میں ریکگنائز ہی نہیں کرتا اس کو. کیا انہوں نے اسپیکر کا ریزولوشن ریکگنائز کیا تھا نیشنل اسمبلی میں؟ انہوں نے 4 دن بعد کہا تھا کہ واپس آؤ اس نیج پہ جب یہ ووٹ پیش ہوا تھا. کمپلیٹلی کریکٹ. یہ پورا پروسیس شوڈ بی ریپیٹڈ، جیسے ڈپٹی اسپیکر کا جو اسمبلی میں فیصلہ تھا وہ ریپیٹڈ ہوا. یہ بات ایسے یہ کرنا. اچھا تیسری بات، بھائی لوٹوں کا فیصلہ ہو گیا، 63(1) یا 63(a) کا کیا فیصلہ ہو گیا؟ کیا لوٹے وہ اسٹارٹ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ اسمبلی میں تو ووٹوں نے ووٹ نہیں کاسٹ کیا تھا، اس لیے کہ ضرورت نہیں پڑی تھی. مگر ادھر 20 لوٹوں نے ووٹ کاسٹ کیا، اور اگر وہ ووٹ نہیں کاسٹ کرتے تو یہ چینج آف گورنمنٹ نہیں ہوتا. تو آپ مجھے بتائیں
وہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ ووٹ کر سکتے ہیں، اور اگر کر سکتے ہیں اور کاسٹ کرتے ہیں تو گنتی ہوگی ووٹ کی. کیا وہ فیصلہ ہو گیا ہے؟ ابھی تک پڑا ہوا ہے. کوئی بنانا ریپبلک اب تک نہیں بنا. اچھے کویشچنز آپ نے اٹھائے لالی صاحب، بالکل صحیح، نہیں بن رہے. رائٹ، آپ نے اچھے کویشچنز اٹھائے، اور یہ کویشچن تو جو اسپیکر والا ہے لالی صاحب نے جو بات کی ہے، تو یہ بہت سارے ویلڈ میں نے لوگوں سے سنا ہے. ہلالی صاحب ہمیشہ بڑے اچھے کویشچن اٹھاتے ہیں، لیکن ان کی ایک پرابلم ہے، یہ ہر مسئلے کا حل اپنے اینگل سے چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں جو ان کی رائے ہے وہی فیصلہ ہو، کوئی دوسرا ان کے خلاف نہ تو بات کرے نہ ان کی رائے سے اختلاف کرے. یہ پرابلم اب میں یا آپ حل نہیں کر سکتے. آج آپ دونوں ایک دوسرے کی پرابلمز نہ بتائیں، میری پرابلم کا سلوشن بتائیں. لیکن ہم اپنی رائے کا چلیے آگے بڑھیں پھر. میرا پرابلم سمجھ دیا آپ نے. جی ہاں جی ہلالی صاحب، بات یہ ہے کہ میں نے آپ کی پرابلم پہ نہیں چلنا، آپ نے میری پرابلم پہ نہیں چلنا، اپنا اپنا اینگل ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو استعفیٰ دیا تو کیا ان کی قانونی ٹیم نے انہیں نہیں بتایا تھا کہ جناب یہ تو گورنر کو جانا چاہیے؟ گورنر نے جب ان سے کہا اس وقت کے گورنر چودھری سرور نے کہ یہ استعفیٰ تو مجھے آنا چاہیے تھا، تو انہوں نے کہا جی اچھا یہ میں استعفیٰ آپ کو بھجوا دیتا ہوں، آپ کو بھجوا رہا ہوں، آپ اس کو منظور کریں. اور یہ والے گورنر تو جب آئے ہیں وہ سارا پروسیس ہی مکمل ہو چکا تھا. لہٰذا یہ جو عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں، یہ تو اس کو دیکھنے کی اس طرح سے مجاز ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ غلط تھا یا صحیح تھا ان کے پاس تو آیا ہی نہیں. اس پہ میرا ایک سوال ہے چھوٹا سا. جی، جو پچھلے اسپیکر تھے نا، ڈپٹی اسپیکر، وہ جو اراکین اسمبلی کے استعفے تھے وہ منظور کر گئے تھے پی ٹی آئی کے. اب جب نئے اسپیکر آئے ہیں راجہ پرویز اشرف، تو انہوں نے کہا کہ جی میں تو ان استعفوں کو نہیں دیکھا ہوا میں نے، تو انہوں نے وہ ڈی سیل کر کے ان کا جو سارا وہ پروسیس تھا وہ پھر سے انہوں نے سٹارٹ کر دیا. اب اگر وہ پچھلے اسپیکر ایک استعفے منظور کر گئے تھے تو پھر یہ کیوں ان سے دوبارہ کر رہے ہیں؟ اللہ آپ کا بھلا کرے. وہ اس لیے آپ اس کا جواب لے لیں کہ اسپیکر جو ہیں ان کا پروسیس اور اس پروسیس میں فرق ہے. انہوں نے استعفے لکھ کے کسی کو دیے یا نہیں دیے یا کیا ہوا کسی نے دیکھا نہیں. یہ تو استعفیٰ باقاعدہ میڈیا کو ریلیز کیا گیا تھا. آپ کو یاد ہے جس دن بزدار صاحب نے استعفیٰ دیا تھا میڈیا کو ریلیز کیا گیا تھا، میڈیا کے سامنے آیا تھا. چلیں اب آپ لوگوں کی باتیں مجھے کنفیوز کر رہی ہیں، تو میں ایک آئینی رائے لے لیتی ہوں. اس کے ہاتھ میں تھا، اس کے ہینڈ رائٹنگ میں تھا. سر میڈیا کو جو ریلیز کیا تھا ہینڈ رائٹنگ میں تھا. چلیے آپ دونوں کا مسئلہ میں اب حل کر دیتی ہوں. میرے ساتھ عرفان قادر صاحب موجود ہیں. نہیں، وہ اسپیکر کے پاس ہینڈ رائٹنگ میں آپ نے دیکھی. لیٹ می انکلوڈ عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ظاہر ہے آئینی اور قانونی ایکسپرٹ ہیں، تو وہی اس مسئلے کا حل بتا سکتے ہیں، ان کی رائے سب سے مقدم ہوگی. شکریہ آپ کا عرفان قادر صاحب، بڑا ٹائملی آپ نے آج جوائن کیا پروگرام میں، کیونکہ ہمارے جو پینلسٹ ہیں وہ تھوڑا سا آئینی اور قانونی معاملات میں الجھ گئے آج. پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ جو سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب ہیں، ان کے استعفے کی آئینی حیثیت کیا ہے، قانونی حیثیت؟ یہ والے جو گورنر ہیں وہ تو اس کو مان نہیں رہے. دیکھیں، ان سے عمران خان صاحب بچانے کے لیے اور جہانگیر ترین گروپ اور علیم خان گروپ کو پلیز کرنے کے لیے ان کو فوراً نکالا تھا کہ بھئی آپ استعفیٰ دیں اور بھاگیں یہاں سے، ورنہ میں نیگوشیٹ نہیں کر سکوں گا. اور کوشش یہ تھی کہ کسی طرح سے پرویز الہی وغیرہ کی سپورٹ حاصل کر لی جائے اور ان کو یہ ایشورنس دے دی جائے کہ آپ کو ہم چیف منسٹر بنا رہے ہیں. تو یہ ساری چیز کے باوجود جب صوبے میں ان کی اکثریت نہ رہ سکی، ساری چیز کے باوجود، تو اس کے بعد جبکہ استعفیٰ منظور بھی ہو گیا تھا، جو کہ انہوں نے وزیر اعظم کو بھجوایا، وزیر اعظم نے گورنر کو بھجوایا اور گورنر دفتر جو ہے انہوں نے اس کو منظور کر لیا تھا. تو وہ ساری ایک چیز مکمل ہو چکی تھی. اس کے بعد اب جب یہ گورنر صاحب نے اٹھائی ہے یہ ساری بات، تو جس تناظر میں یہ اٹھائی ہے وہ تو یہ ہے کہ یہ کوشش یہ کر رہے تھے کہ جو اکثریت ہو چکی ہے اسمبلی میں ان کی حکومت نہ بنے، بلکہ اقلیت جو ہے وہ یرغمال بنا لے اکثریت کو. تو یہ سارا جو پروسیس کیا ہے گورنر نے، یہ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہے، اور یہ وائلیشن بڑی دیر سے کر رہے ہیں. یہ تواتر سے کرتے ہی چلے جا رہے ہیں وائلیشن. اینڈ آئی تھنک ناؤ وہ استعفیٰ پھر اس کا مطلب ہے کہ ٹھیک، اگر میں آپ کی بات سمجھوں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ استعفیٰ بھلے وزیر اعظم کے نام تھا، لیکن چونکہ وہ گورنر پچھلے گورنر استعفیٰ قبول کر چکے تھے، منظور کر چکے تھے، تو اپنی مرضی سے بزدار صاحب اپنی مرضی سے دے چکے تھے. تو ہر جگہ کہتے تھے کہ جی میرے تو جو خان صاحب کا حکم ہوگا، وہ تو ون مین پارٹی تھی، یہ کلٹ تھی. کلٹ کے اندر آپ کو پتہ ہی ہے جو ہوتا ہے پاکستان میں کلٹ بنی ہوئی تھی، بس وہ
वो ठीक खत्म हो गई। है, चलिए वो तो एक वो पॉलिटिकल वो उस पे आ गई चीज के, उनका पॉलिटिकल एंगल, उसकी वजह क्या थी। अच्छा ये भी फरमाइए, आप तो बड़े पॉलिटिशियन बन गए हैं कादिर साहब, आपने तो नहीं आप तो अभी पॉलिटिकल रिमार्क्स दे रहे हैं ना कि वो कल्ट बन चुकी है और ये वो, या शायद आप सही कह रहे हो, मगर सवाल आपको मैं कुछ और पूछना चाहता हूँ। आप पॉलिटिकल दे रहे हैं, मैं लीगल दे रहा हूँ। I want to ये सारा ask कुछ you, हो चुका है, गवर्नर सर्वर कर चुके हैं। अगर वो गवर्नर कर चुके हैं तो इसका मतलब लीगली वो एक्सेप्टेबल होगा। ठीक है, ओरिजिनली उसको हैंड राइटिंग में गई थी वो कि नहीं? गवर्नर सर्वर को भी इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की गई थी। उन्होंने आके साफ बता दिया कि मुझे भी ये गैर आईनी चीजें कराना चाहते थे, मैंने इनकार कर दिया आखिरी दिनों में, आपको पता ही है। अच्छा इलाली साहब ये पूछ रहे हैं, बेसिकली उनका क्वेश्चन ये कि वो क्या उनकी हैंड राइटिंग में होना जरूरी था? नहीं कोई नहीं। अच्छा वो उसका अगर कोई टाइप होके भी अगर चला गया, ठीक राइटिंग में जरूरी था, दस्तखत उनके थे, बस दैट्स इनफ। उन्होंने खुद कहा था, मुझे कहा गया था कि हैंड राइटिंग में जरूरत है। इफ दैट इज नॉट नो उन्होंने टाइप भी भेजा है, चलिए ये तो क्लियर हो गया, उन्होंने ऑन किया था इसको। ऑलराइट। अच्छा इरफान कादिर साहब ये मुझे फरमाइएगा कि जो ये अभी असेंबली वाले इस्तीफों का मामला है, उसमें वो जो डिप्टी स्पीकर साहब थे कासिम सूरी साहब साबिक, उन्होंने तो वो इस्तीफे कबूल कर लिए थे पीटीआई अरकान के। अब जो ये वाले स्पीकर है राजा परवेज अशरफ साहब, उन्होंने उनको फिर डीसील किया है और वो उसको दोबारा से वेरीफाई करना चाह रहे हैं। तो अगर गवर्नर का इस्तीफा मंजूर समझा जाए वजीर आला का, तो फिर वो क्यों पिछले इस्तीफे खुलवा के दोबारा से उसको कर रहे हैं? नहीं, ये फैक्ट्स बिल्कुल डिफरेंट हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा ग्रुप जो है ना इनसे वो हट गया था पीटीआई से, और वो जबरदस्ती बहुत सारों के वो इस्तीफे करा दिए। ये तो क्लियर हो जाएगा ना जब वो आके खुद ही कह देंगे कि जी हमने आया, वो इस्तीफे दिए भी थे कि नहीं दिए थे, तो पता लग जाएगा। अच्छा इस पे इरफान कादिर साहब, इमरान याकूब बात कर रहा हूँ। हमारी इतलात के मुताबिक 25 से 30 MNAs जो हैं मेंबर कौमी असम्बली, उन्होंने स्पीकर राजा परवेज अशरफ से राब्ता किया और उनसे ये कहा कि उनसे जबरदस्ती ये रिजाइन लिए गए, ये बात है, और इसलिए हमने वो रिजाइन नहीं दिए। यहाँ पे बुज़दार साहब ने ये नहीं कहा कि मुझसे जबरदस्ती तब क्या कहा गया था, वो तो मर्जी से दिया था उन्होंने, तो चूंकि उसमें उनका वो है इसलिए वो ठीक। अच्छा कादिर साहब ये फरमाइएगा कि जो अब ये जो मामला है हमारा वजीर आला वाला, इसमें अब ये मसला है कि यहाँ पर जो पीटीआई के अरकान हैं उन्होंने भी एमपीएस ने वोट दिया हुआ है। तो अगर इलेक्शन कमीशन जो है इस पर पहले तो ये फरमा दीजिए कि इलेक्शन कमीशन को कितनी देर में इस पर फैसला कर देना चाहिए जो उनके खिलाफ रेफरेंस भेजे पीटीआई वालों ने? हाँ वो तो फौरन उनको ज्यादा देर नहीं लगानी चाहिए, मेरा ख्याल है कर देना चाहिए, विद इन वीक और 2 वीक्स कर देना चाहिए फैसला। अच्छा इरफान कादिर साहब ये भी फरमाइएगा कि वो फैसला क्या आइन तो इसमें क्लियर बता रहा है कि वो उनको डी सीट किया जा सकता है, तो क्या इसमें ये ऑप्शन है कि वो ना भी डी सीट हो? हाँ बिल्कुल, और वो लिखा हुआ है उसमें कि इलेक्शन कमीशन जो है वो चाहे तो डी सीट करे, चाहे तो अदरवाइज फैसला करे, सुन के करेगा ना जी। हाँ किसको? अरकान को सुन के करेगा, अरकान को सुन के फैसला करेंगे ना कि आया वाकई उन्होंने पार्टी की जो डायरेक्शन से उनको वायलेट किया है, क्योंकि नेशनल असेंबली में तो उनके नंबर वैसे ही पूरे हो गए थे, इन्होंने इनकी तो वोट कास्ट करने की जरूरत ही नहीं। मैं स्पेसिफिकली इसमें एमपीएस का इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि यहाँ पर तो इन्होंने वोट कास्ट कर लिया है। प्रोविंशियल जी मैं प्रोविंशियल का पूछ रही हूँ कि यहाँ पे तो इन्होंने वोट कास्ट होंगे, प्रोविंशियल में डी सीट हो जाएंगे, वो डी सीट हो जाएंगे, राइट। तो फिर ये तो बड़ा एक क्राइसिस नहीं बन जाएगा, सॉरी इमरान साहब, लेकिन ये तो बड़ा क्राइसिस नहीं बन जाएगा अगर वो डेफिनेटली डी सीट होने जा रहे हैं? अगर वो मेजोरिटी अगर चीफ मिनिस्टर के पास है तो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर बनेगा। जी यही तो मैं कह रही हूँ, वो तो 22 लोग हैं, तो अगर वो मेजोरिटी चीफ मिनिस्टर के पास ना हुई तो फिर बन जाएगा। तो फिर क्या होगा? क्या उन्हें उसके लिए कहा जाएगा कि वो फिर कॉन्फिडेंस का वोट लें? उनको अगर कहा वो नहीं ले सकेंगे तो फिर वो प्रॉब्लम हो जाएगी। अच्छा इरफान साहब ये बताइएगा कि अगर अब गवर्नर जो हैं वो काबीना, सूबाई काबीना की मैं बात कर रहा हूँ कि हमजा अगर अपनी काबीना बनाते हैं और गवर्नर चीमा साहब हस्बे आदत उनसे भी इस्तीफा, उनसे भी हलफ लेने से इनकार कर देते हैं, तो फिर उनसे हलफ कौन लेगा आइन और कानून? वो अगर वो इनकार करते हैं तो विद इन 24 आवर्स कोर्ट वही ऑर्डर कर देगी कि जी कोई और बंदा ले ले, और वो ले लेगा, तो काबीना तो बन जाएगी। तो काबीना को ये अब नहीं रोक सकेंगे, क्योंकि ऑलरेडी नजीर मौजूद है कि चीफ मिनिस्टर ने जिस पैटर्न पे लिया है वो बिल्कुल उसी पैटर्न पे वो भी ले लेंगे मिनिस्टर। ठीक है, चलिए थैंक यू सो मच इरफान कादिर साहब, आपकी लीगल ओपिनियन हमारे सामने आ गई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। बड़ा इंपॉर्टेंट है जो इरफान कादिर साहब ने एक दो बातें की हैं, ज़ाहिर है एक तो वो लीगैलिटी के ऊपर तो उन्होंने क्लियर कर दिया कि जो प्रोसेस है वो हुआ है, उसको मानना ही पड़ेगा और माना जाना चाहिए, लेकिन जो दूसरी इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि अगर इतना ही क्लियर है
کہ ان ارکان نے ڈی سیٹ ہونا ہی ہے, تو پھر اس طریقے سے حمزہ کو آخر وزیر اعلیٰ بنوایا ہی کیوں گیا ہے ان جماعتوں کی جانب سے؟ میں سوال واپس بریک سے آ کے پوچھوں گی عمران صاحب سے, کیونکہ اگر 1-2 ہفتوں میں یہ فیصلہ آ جائے تو پھر تو بات وہیں آ جائے گی کہ دوبارہ سے آپ کانفیڈنس کا ووٹ لیں جس کے لیے نمبر پھر ظاہر ہے پورے نہیں ہوں گے. تو چلیے اس پہ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک جی. بڑی انٹرسٹنگ ڈسکشن چل رہی تھی ہماری بریک پر جانے سے پہلے, اور بڑی عرفان قادر صاحب نے خطرے کی ایک تلوار لٹکا گئے حمزہ شہباز صاحب کی وزارت اعلیٰ کے اوپر. ہلالی صاحب کا بھی کمنٹ اس پہ لوں گی. ہلالی صاحب میں وہی بات جو جانے سے پہلے کر رہی تھی کہ اگر یہ اتنا ہی کلیئر ہے کہ جنہوں نے ووٹ اگینسٹ کیا ہے وزارت اعلیٰ کے لیے تو پھر وہ ڈی سیٹ ہونا ہی ہونا ہے انہیں, تو پھر یہ اتنی مشکل سے انہیں وزارت اعلیٰ دلوانے کی پھر آخر ضرورت ہی کیا تھی؟ وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے تو پھر بات تو وہیں پہ آ جائے گی جہاں پہلے کھڑی تھی. What do you say on it? نہیں سمینہ, یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ, مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں. یہ پورا پروسیس نیشنل اسمبلی میں بھی جو ہوا ہے, آخر میرا کیس, ہمارا کیس کیا ہے؟ میں کہتا ہوں میرا کیس, جو لوگ میرے طرح سوچتے ہیں, تم لوگوں نے لوٹوں کو برائب کر کے اور تمہارے الائز پارٹی کے سامنے پیرا دلایا سندھ ہاؤس میں, اور ان سے کہا دیکھو یہ ہمارے لیے ووٹ کریں گے کہ نہیں؟ سب نے, وہ 20 نے کہا ہاں کریں گے. انہوں نے کہا دیکھ لیا, سن لیا. یہ نہیں کہا کتنے کروڑ دیے تھے, یہ نہیں کہا کہ کتنے قانون توڑے تھے, یہ نہیں کہا کہ کتنے مورلی اینڈ اسپرچولی the law has been broken, مگر صرف یہ کہہ دیا کہ یہ تو ووٹ کرنے کے لیے ہمارے لیے تیار ہیں, لہٰذا آپ لوگ ہمارے ساتھ ڈیل کر دیں. اور ان کا پھر ووٹ کی ضرورت نہیں پڑی. مگر پروونشل اسمبلی میں لوٹوں کا ووٹ, خریدا ہوا لوٹوں کا ووٹ آپ کاؤنٹ کر رہے ہیں. ادھر تو تھوڑا سا بہانہ تھا کہ ان کو ایکچولی ان کے ووٹس کی ضرورت نہیں تھی, 2 ووٹ زیادہ تھے, مگر اس وقت بھی ضرورت تھی. آپ نے وہ بتایا ہے اتحادیوں کو کہ اگر تم لوگ نہیں آؤ گے تو یہ تو ہے, تو اس لیے انہوں نے ووٹ کیا. اچھا, اب اس پہ جب آپ آ جائیں پروونشل اسمبلی میں, ادھر تو سیدھا سادہ فروخت ہوا ہے ووٹ. ہم جاننا چاہتے ہیں کیا اس کا کیا مطلب یہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ووٹ کریں گے, گورنمنٹ چلے جائے گی اور وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے. ان کو کیا پرواہ ہے بھائی اگر ڈی سیٹ وہ ہو جائیں؟ ان کو تو آنے کے وقت پتا تھا کہ ڈی سیٹ آ جائیں. 20 کروڑ تو انہوں نے جیب میں ڈال دیا ہے ان لوٹوں نے. تو ڈی سیٹ اگر ہونا ہے تو ووٹ مت, اگر نہیں ہونا ہے اور اسپرٹ آف دا لا پہ چلنا ہے, ڈونٹ کاؤنٹ دیئر ووٹس, ڈونٹ لیٹ دیم ووٹ. اور اگر آنریبل لوگ ہوتے استعفیٰ دیتے, کہتے ہم آئے تھے ایک پارٹی کے نام پہ, ہم نے لوگوں سے ووٹ لیا ایک پارٹی کے نام پہ, مگر اب ہم نہیں وہ پارٹی کو, لیکن ایسا ہوا نہیں. ہم اپنے کنسٹیچوئنٹس کے پاس واپس جا کے ری الیکشن میں لڑیں گے اس پارٹی کے ساتھ. ٹھیک. اچھا ہلالی صاحب, ویسے جو اس میں آپ نے ایک بات کی ہے نا کہ ان کے لیے ڈی سیٹ ہونا کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو اس صورت میں مسئلہ ہو سکتا ہے اگر سپریم کورٹ اس پہ یہ بھی ڈیسیجن دے دے کہ یہ جو ڈی سیٹ ہونا ہے یا ڈسکوالیفیکیشن ہے یہ فار لائف ہے یا پھر کچھ عرصے کے لیے. اگر فار لائف ہے تو یہ بہت بڑا داؤ ہے جو وہ کھیل چکے ہیں, کیونکہ پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ کبھی دوبارہ الیکشن نہیں لڑ سکتے. لیکن اپارٹ فرام دس, چلیے یو آر رائٹ, آپ صحیح کہہ رہی ہیں, مگر اس وقت اس گورنمنٹ کی ہم بات کر رہے ہیں نا, لائف کا تو بعد میں بات. جی, لیکن میں تو یہ کہہ رہی ہوں, چلیے میں تو آپ کی بات بھی مان لوں, ووٹ دینے کے لیے, رائٹ, یو آر رائٹ ہلالی صاحب. لیکن اب میں عمران صاحب کے پاس یہ سوال تھوڑا سا ڈفرینٹ کر کے لے کے جاؤں گی. عمران صاحب, میں نہیں مان رہی انہوں نے پیسے لیے, کیونکہ آپ یہ کہیں گے ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں. میں نہیں مان رہی انہوں نے پیسے لیا ہے, میں تو یہ کہہ رہی ہوں سب کچھ لیگل ہوا, جائز ہوا. لیکن اگر اب الیکشن کمیشن یہ کہہ دیتا ہے کہ بھائی آپ نے پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ کیا, آپ ڈی سیٹ ہو رہے ہیں, تو حمزہ شہباز کے پاس تو میجورٹی نہیں رہے گی. تو پھر آخر اتنا آگ اور خون کا دریا پار کر کے جو وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں, پھر یہ سارا معاملہ کرنے کا فائدہ کیا ہے ساری پریکٹس کا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے اچھا کیا کہ کہہ دیا, پہلے مان لیا تاکہ ٹائم بتایا. اب سمجھے ہوگا کیا, سپوز کہ وہ ڈی سیٹ ہو جاتی ہیں, الیکشن کمیشن انہیں کہتا جی آپ ڈی سیٹ ہوگی, بالکل ٹھیک ہے. اس پہ وہ عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے
اچھا جب عدالتوں میں جائیں گے تو پھر وہاں پہ جا کے وہ سٹے آرڈر لیں گے، ان کو سٹے آرڈر مل جائے گا، پھر اس پہ وہ کیس چلے گا، پھر اس کے بعد اگلی عدالت میں جائے گا. تو معاملہ یہ ہے کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، یہ اتنی دیر چلے گا کہ اتنی دیر میں آپ کا معاملہ جو ہے نا وہ الیکشن کا ٹائم آ جائے گا. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ اب اس طرح کی یہ ڈی سیٹ ہونے کی وجہ سے حمزہ شہباز کی حکومت کو کوئی مشکل ہو. دوسری اگلی بات سن لیں. پی ٹی آئی کے بہت سے لوگوں نے خود اب دوبارہ رابطہ کیا مسلم لیگ نون سے. پرابلم یہ ہے اس وقت مسلم لیگ نون کے لیے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو ان کا معاملہ کیا ہے وہ کیسے، اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگوں کو وہ اپنے ساتھ شامل کرتے ہیں تو اپنے لوگوں کو ٹکٹ کیسے دیں گے. لہٰذا یہ جو معاملہ ہے اس وقت میں نہیں سمجھتا کہ فوری طور پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، فوری طور پہ ان کے لیے معاملہ. چلیے تھوڑا آگے چلتے ہیں جی. فوری طور پہ مسئلہ نہیں لیکن کیا آگے چل کے مسئلہ ہوگا، اور وہ پورے ملک کو ہی ہوگا الیکشنز والا معاملہ، کیونکہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں عمران صاحب کہ وہ لانگ مارچ کرنے کے لیے آ رہے ہیں مئی کے اینڈ میں. کیا لانگ مارچ سے ارلی الیکشن کا اناؤنسمنٹ لے لیں گے وہ؟ اچھا کیا پچھلی دفعہ انہوں نے درداں دے کے 126 دن کا ارلی الیکشن کروا لیے تھے؟ میں ہمیشہ آپ سے یہ کہتا ہوں کہ لانگ مارچ ہو یا جلسے جلوس ہوں یا دھرنے ہو، ان سے الیکشن نہیں ہوتے. یہ ضرور ہے کہ یہ عمران خان صاحب کو بھی پتہ ہی ہے، لیکن عمران خان صاحب اب اگلے الیکشنز کے لیے اپنے ووٹر کو، سپورٹر کو، عوام کو چارج کر رہے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ اس نہج پہ لے جائیں پوری سیاست کو کہ اگلے الیکشن میں جب الیکشن ہوں تو انہیں 2/3 اکثریت ملے اور انہیں اپنے کسی بھی اتحادی کی ضرورت ہی نہ پڑے. اس کا الٹا بھی تو ہو سکتا ہے نا. ابھی اگر الیکشن اگلے سال اپنے وقت پر ہی ہونے ہیں تو عمران صاحب ابھی سے اپنے ووٹر کو تھکا کے اور سارا جو اپنی انرجی ہے اس کو ختم کر کے اگلے 1.5 سال تک مومنٹم برقرار رکھنا تو انہیں سوٹ ہی نہیں کر رہا. اچھا اب تو پھر ان کے لیے بڑا چیلنج ہے. تو پھر وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے لیکن پھر بھی وہ جا رہے ہیں؟ اچھا سمینا وہ ان کو نا وہی جو بات وہ کہتے تھے نا کہ میں اپوزیشن میں آ کے باہر آ کے زیادہ خطرناک ہوں گا، وہ ان کو تھکانا چاہتے ہیں. لیکن میں آپ سے بات کروں، اگلے الیکشن کا فیصلہ عمران خان صاحب کی پالیسیز پہ نہیں ہوگا، عمران خان کی سیاست پہ نہیں ہوگا، عمران خان کے لانگ مارچ پہ نہیں ہوگا. اگلے الیکشن کا فیصلہ ہوگا شہباز شریف کی بطور وزیر اعظم پرفارمنس پہ. اب دیکھیں سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سے اگر وہ کوئی اچھا پیکج لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جس طرح سے خبریں آ رہی ہیں، اور پھر انہیں آئی ایم ایف اور چین اور ادھر دوست ممالک سے اس طرح سے مل جاتا معاملہ کہ وہ یہاں پہ اس طرح کی انویسٹمنٹ کرا لیں کہ پاکستان روپے کو بھی مستحکم کر لیں، ڈالر کی قیمت کچھ کم ہو جائے، مہنگائی پہ کسی بہتر ہو جائے تو ان کی گورنمنٹ چل سکتی ہے. تو پھر ان کی گورنمنٹ نہ صرف چل سکتی ہے بلکہ لوگوں کو یہ لگے گا کہ جناب یہ اچھا پرفارم کر دیا تو ان کو آگے موقع دیا جائے. لہٰذا اگلے میرے نزدیک ہو سکتا ہے ان کی پرفارمنس پہ ہوگا. ہاں جی ہلالی صاحب، کیا عمران خان صاحب کا یہ پریشر کراؤڈ کا ان کے ساتھ نکلنا یا ان کی یہ تحریک کوئی پرابلم نہیں ہے، اور صرف اب یہ لوگ دیکھیں گے کہ حمزہ شہباز کیا پرفارم کر رہے ہیں لہٰذا اسی حساب سے الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہوگی؟ ڈو یو اگری ود دس تھیوری؟ نہیں، یہ ایک بڑا سیریس میں جو کہنے والا ہوں اب ایک بہت بڑی سیریس سی چیز کہنے والا ہوں. یہ صرف کتنے لوگ آتے ہیں، یہ وہ کتنے لوگ عمران خان نکال سکتا ہے سڑکوں پہ، یہ نہیں ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے. میرے خیال میں ایک فیلنگ ہے پاکستان میں کہ یہ جو ہم ابھی نکلیں گے، اگر یہ کال آیا اور یہ کال آ گیا ہے اور نکلیں گے، یہ ایک جہاد ہے. یہ ایک واقعی ایک جہاد ہے غلامی اور آزادی کے پہلے. اور میں اس لیے نہیں کہتا ہوں کہ ایک خط آیا تھا، میں اس لیے نہیں کہتا ہوں کہ نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل میں جو آیا تھا، اور خاص طور میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کے تقریر میں وہ کہہ رہا ہے یہ وہ. میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں جو امریکن بروس رائڈل، سکسیسو پریزیڈنٹس کا رائٹ ہینڈ مین، اس نے ایک کتاب لکھی ہے جو اس وقت پاکستان میں بھی مل سکتی ہے، نو ایگزٹ فرام پاکستان. وہ کیا لکھتا ہے؟ وہ لکھتا ہے خدا کے لیے سمجھو کہ ہم پاکستان کو پروگریس نہیں دیکھنا چاہتے، ہم پاکستان کو سٹیبلائز نہیں دیکھنا چاہتے. اس لیے ہمیں فکر ہے کہ اگر پاکستان پروگریس کیا، اگر سٹیبلائز ہوا تو ان کی فوج جو ہے وہ 6ٹھی فوج ہے پورے دنیا میں، 150-200 نیوکلیئر ویپنز ہیں. ان لوگ اتنے طاقتور ہو جائیں گے کہ they will be out of control. لہٰذا
کہتا ہے لہٰذا ہم پاکستان کو ڈی سٹیبلائز رکھنا چاہتے ہیں اور سنیے اور ان کی لیڈرشپ کو خریدیں اینڈ پرچیز اٹس لیڈرشپ. کبھی آپ نے سنا یہ کون ہے؟ یہ وہ بروس رائڈل ہے جب نواز شریف گیا تھا 1998 میں بات کرنے کے لیے کلنٹن کے ساتھ نیوکلیئر، اور کلنٹن اسے کہہ رہا تھا یہ لو 5 بلین، یہ لو 7 بلین، یہ وہ مت ایکسپلوڈ کرو، یہ وہ، اور یہ تو مان جاتا، مگر پھر دیور ادر لوگ اس کے پیچھے تھے جو اس کو سمجھا دیا تھا کہ اگر یہ مان جائے گا، اگر تم مان جاؤ گے تو تمہاری خیر نہیں ہوگی. یہ وہ آدمی بیٹھا ہوا تھا اس کمرے میں، اور جب شمشاد احمد جو فارن سیکرٹری شاید تھا اس وقت، اس کو کہا گیا تھا کمرے سے آپ جائیں، پریزیڈنٹ پرائم منسٹر سے بات کرنا چاہتا تھا، اور شاید میرے خیال میں اس وقت چیکنگ اپ شمشاد سے کہ وہ نکل گیا، تو بروس رائڈل اور نہیں نکلا کمرے سے. بروس رائڈل کا ایڈوائزر، کلنٹن کا ایڈوائزر، وہ کمرے میں وہ رہا تھا. ان ادر ورڈز اس کو پتا ہے کہ کلنٹن، اور اس کو پتا ہے کہ نواز نے کلنٹن کو کیا کیا، کوئی پاکستانی کو نہیں پتا ہے نواز کے علاوہ. تو میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، ابھی ایک قدرتی بات ہے کہ ایک ثبوت آپ کے پاس آ گیا ہے کہ واقعی وہ چاہتے ہیں کہ ہم غلام رہیں، اور ایک آدمی آ گیا ہے آپ کا جو کہتا ہے نامنظور، ایبسولوٹلی ناٹ، میں نہیں رہوں گا. اب اس ایسے موقع پہ آپ نکلیں گے کہ نہیں نکلیں گے؟ نہیں نکلیں گے، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ غلامی میں گزار لیں اپنا وقت، اور وہ غلامی. لیکن ہلالی صاحب سوال تو یہاں پر یہ ہے نا، ہلالی صاحب سوال تو یہ توڑ کے نکلیں گے. وہ مان لیا کہ ان کی تھیری سب نے ایکسیپٹ کر لی اور نکل بھی آئے لوگ. عمران صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ لوگ نکل آئیں گے، لانگ مارچ پہ آ جائیں گے، کافی لوگ آ جائیں گے، اچھا کراؤڈ ہوگا. لیکن سوال پھر وہی آ جاتا ہے کہ لانگ مارچ میں اچھا کراؤڈ لا کے بھی کیا وہ الیکشن لینے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ ڈز دا سائز آف دا کراؤڈ میٹر اور ناٹ؟ یہ چیز میٹر کرے گی یا یہ ڈیسائیڈ کرے گی، یا پھر یہ بھی ڈیسائیڈ نہیں ایون کرے گی کہ کتنا بڑا کراؤڈ آ گیا، ٹھیک ہے جو چیزیں جیسے ہونی ہیں ویسے ہی ہوں گی، کب تک لوگوں کو وہاں بٹھا رکھیں گے؟ اگر ہمارے لوگ، سمینا آپ کا سوال بالکل جسٹیفائیڈ ہے، مناسب سوال ہے بالکل، اور اگر ہمارے لوگ نکل کے آنا چاہتے ہیں اور سپورٹ دینا چاہتے ہیں اب، مگر جب الیکشنز آئے گا نہیں ووٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اور میں کچھ نہیں کر سکتے. تو پھر پاکستان کو وہی پاکستان از ڈومڈ. اس قسم کے پبلک کے ساتھ جو ووٹ نہیں کرنے آتی ہے حالانکہ ان کو پتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے، دین یو آر ڈومڈ. تو پھر میں کہتا ہوں الیکشنز کی ضرورت نہیں ہے، سب سے بڑے چور کو ملک دے دو، کہو چلاؤ یار، ٹھیک ہے، تم اتنی اچھی چوری کرتے ہو اور کوئی تمہارا یہ نہیں ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سعودی عربیہ میں اس وقت ایک پروکلیمڈ افینڈر ہمارے آفیشل ڈیلیگیشن میں بیٹھا ہوا ہے، وہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ بات کر رہا تھا اس کے ساتھ، سلمان کے ساتھ. ہاں، اس پہ ویسے سوشل میڈیا پہ بھی خاصی تنقید ہو رہی تھی کہ سلیمان شہباز اور حسین نواز کیوں ہیں اس ڈیلیگیشن میں. حسین نواز تو پاکستانی بھی نہیں ہے، وہ کہتا ہے میں پاکستان کی قانون، میرے پاس کچھ نہیں، آئی ڈونٹ کیئر. اچھا چلیے، آپ کا یہ ہو گیا پروٹیسٹ آپ کا اس پر بھی ٹھیک ہے. لیکن عمران صاحب یہ دو باتیں ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ایک لانگ مارچ جنرلی جیسے لانگ مارچ ہوتے ہیں لوگ کرتے ہیں، یہ بھی ایک ویسا ہی لانگ مارچ ہوگا، یا جس طرح عمران خان صاحب اس کو پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ یہ کوئی ہسٹوریکل ایونٹ ہونے جا رہا ہے جس سے ایک بالکل ڈیفرنٹ سینیریو ہو جائے گا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے جو لوگ ہیں، جو ووٹر سپورٹر ہیں، وہ اس حد تک ان کی تھیری کے ساتھ بائنڈ کر چکے ہیں خود کو؟ دیکھیں، جو عمران خان صاحب کے ووٹر اور سپورٹر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اپنے آپ کو ان کے ساتھ بائنڈ کر چکے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنی تیزی کے ساتھ یہ ہوا بڑھی گئی تھی اتنی ہی تیزی کے ساتھ نکل بھی رہی ہے. اور میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر مئی کے آخری ہفتے تک کوئی اس طرح کی خبریں آ گئی اور میاں شہباز شریف بطور وزیر اعظم کامیاب ہو گئے انویسٹمنٹس لانے میں، پھر آپ دیکھیں گے کہ معاملات مزید جو ہیں ان کے حق میں بہتر ہو جائیں گے. میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب صرف لانگ مارچ کر کے کوئی بہت بڑی کامیابی حاصل کر پائیں. باقی اب سن لیں نا ہلالی صاحب سے، آپ 5 منٹ سن لیتے ہیں. چلیں، آپ کی بات نہیں کاٹنا چاہ رہی، لیکن ندیم افضل چند صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کل سب تلاش کریں گے لیکن ہم نے آج ہی انہیں تلاش کر لیا ہے. ندیم افضل چند صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، تھینک یو اینڈ ویلکم ٹو دا شو.
स्टेक होल्डर है पीपल्स पार्टी भी इस सारी गवर्नमेंट में, ज़ाहिर है एक इम्पोर्टेंट उनका है इसमें किरदार। नदीम अफजल चंद साहब, क्या पीपल्स पार्टी अर्ली इलेक्शन चाहती है या टेन्योर पूरा करना चाहती है? देखिए जी, पीपल्स पार्टी इस वक्त तो क्वेश्चन जो है ना इस मुल्क में इलेक्शन या ये क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन ये है क्या हम रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, क्या हम कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर ये मुल्क की जो बुनियाद है, क्या बलूचिस्तान के लोगों को, फाटा के लोगों को तो हम सजा देते हैं कि वो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते या वो पाकिस्तान के कानून को नहीं मानते, और जो लाहौर में या इस्लामाबाद में जो एलीट क्लास है अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानेगी तो ये सवाल है इस वक्त हमने अपने बच्चों को ये समझाना है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्यों अहम है और कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर अमल करना क्यों चाहिए, और क्या सिर्फ जाती इक़्तिदार को सामने रख कर आके मैं ना मानूं, मैं ना खेलूं, मैं नहीं होने दूंगा, ये इस तरह तो नहीं। चंद साहब, ये तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है ना, ये तो मैं भी कहूंगी कि मानना चाहिए मैं कॉन्स्टिट्यूशन को, लेकिन मैं थोड़ा इससे अब मान लिया, आप लोग आ गए, गवर्नमेंट भी बन गई, आप लोगों को ओथ भी दिलवा दिए, सब हो गया, अब आगे प्लान क्या है आप लोगों का? PMLN के साथ आप लोग शराकत दारी में हैं, क्या ये जो गवर्नमेंट है जिसमें काफ़ी सारे स्टेक होल्डर्स हैं, आप लोग समझ रहे हैं कि आप लोगों को अगस्त 2023 तक गवर्नमेंट करनी चाहिए, या आप समझते हैं कि कुछ इंतखाबी इस्लाहात और जो बुनियादी चीज़ें आप करना चाहते थे वो करके आप लोग इलेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं? देखिए जी, पार्टी की प्रायोरिटी तो ये है कि इस मुल्क में जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं वो बड़े आइडियल होने चाहिए जिसको सब पार्टियां माने। दूसरा, इस मुल्क में मरदमशुमारी पिछली भी मुतनाज़ हुई, प्रोविजनल मरदमशुमारी के ऊपर इलेक्शन हुए, उसका तो गजट नोटिफिकेशन ही नहीं हुआ जो मरदमशुमारी पिछले दौर में हुई थी। तो अब ये भी पार्टी की प्रायोरिटी है कि ऐसी मरदमशुमारी हो जिसमें कराची से लेकर खैबर तक किसी पार्टी को या किसी तबके को उसके ऊपर एतराज ना हो। दूसरा, इस वक्त इस मुल्क में जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, जो बलूचिस्तान के हवाले से जो पेशावर में धमाके हुए, जो सूरत हाल बनी हुई है, इस पे नेशनल एक्शन प्लान पे अमल बहुत जरूरी है। तीसरे नंबर पे अगर अल्लाह ताला खैर करे, चीजें मुल्क सही से मत चलता है तो इलेक्शन तो किसी वक्त भी हो सकते हैं। अगर आईनी मुद्दत पूरी हो जाए तो और ज्यादा बेहतर होगा, नहीं होगी पूरी, जब अगर सारी पार्टियां चाहेंगी कि अर्ली इलेक्शन हो जाए तो अर्ली इलेक्शन हो जाएगा। नदीम अफजल चंद इतना बड़ा सवाल नहीं है। नदीम अफजल चंद साहब, ये बताइए कि आपके ख्याल में ये जो इमरान खान साहब ने कॉल दी है लॉन्ग मार्च की, ये कितने बंदे निकालने में कामयाब हो जाएंगे? क्या वाकई मूवमेंट को बन जाएगी? ये डिपेंड करता है कि पंजाब हुकूमत की ग्रिप कितनी होती है अपनी मशीनरी पर और इंतजामिया पर। अगर ग्रिप ठीक हुई, पॉलिटिकल मोटिवेशन के साथ पॉलिटिकल ग्रिप ठीक हुई, तो फिर आपको भी पता है, मुझे भी पता है, लॉन्ग मार्च इशारों के बगैर कभी भी इस मुल्क में कामयाब नहीं हुआ। और देखना यह है कि जो पसे पर्दा इशारे हैं वो कब एक्सपोज होते हैं। और दूसरा, इंतजामी ग्रिप ठीक होगी तो लॉन्ग मार्च कोई मानी नहीं रखता। लेकिन नदीम अफजल चंद साहब, इसका क्या मतलब है कि यानी आप लोग तो हमेशा ये जमहूरी जो टैक्टिक्स हैं इनको सपोर्ट करते हैं कि लॉन्ग मार्चेस हो, जलसे जुलूस हो, मैं तो मशीनरी से बात ही कर रहा हूँ जी, मैं ये कह रही हूँ, मशीनरी का आपने जिक्र किया ना, मैंने पॉलिटिकल ग्रिप की बात की है, आप मेरी बात, मैंने जमहूरी बात ही की है। पॉलिटिकल ग्रिप मतलब होता है कि सियासी तौर पर कितना बंदा का कंट्रोल होता है इंतजामिया के ऊपर, मशीनरी के ऊपर, ब्यूरोक्रेसी के ऊपर। और दूसरा, अवाम को आप कितना रिलीफ देते हैं कि अवाम को भी कोई तब्दीली महसूस हो कि हमारी पिछली हुकूमत से अच्छा हुआ जान छूटी या हमारे लिए बुरा हुआ। अवाम को ये एहसास, मैं समझता हूँ, महीने 2 महीनों में आना चाहिए। अगर आप गुड गवर्नेंस देंगे तो अवाम को रिलीफ मिलेगा, और गुड गवर्नेंस देना इस वक्त मैं समझता हूँ मियां शहबाज शरीफ साहब और हमजा साहब की बुनियादी जिम्मेदारी है और ये उनको देना चाहिए। अच्छा चंद साहब, ये बताइएगा कि आपके ख्याल में अगर हमजा शहबाज, वैसे तो आज उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर पे इजलास की सदारत भी की है, अगर वो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को बेहतर कर लेते हैं तो आप समझते हैं कि फिर उसके से बराह रास्त असर पड़ेगा लॉन्ग मार्च पे? बिल्कुल पड़ेगा जी, बिल्कुल पड़ेगा। अच्छी इंतजामिया लाते हैं और एक आइडियल ब्यूरोक्रेसी देते हैं, अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन देते हैं, जो मैं समझता हूँ बिल्कुल पिछले दरबार में सिफारिशात से बालातर होकर या पैसे दे के ना लगी हो या कोई जाती सिर्फ वो पॉलिटिकल मोटिवेशन ना हो, कुछ मेरिट रूल ऑफ लॉ की तरफ जाए तो बिल्कुल फर्क पड़ता है। अच्छा चंद साहब, आखिरी सवाल मुझे बता दीजिएगा कि आपको क्या नजर आ रहा है? कुछ बातें हो रही हैं कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाए, नजरबंद कर दिया जाए, आप समझते हैं कि इस तरह का कोई एक्ट करना चाहिए? बात नहीं है। अच्छा। मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन इमरान खान साहब को उनके अपने नजरियात या अपने कहे हुए अल्फाज ही सजा और जजा का तयन करेंगे।
आप सपोर्ट करते हैं वैसे अगर ऐसी कोई चीज होती है तो? नहीं, मैं किसी गैर जमहूरी तरीके से, मैं तो अदल का पैरोकार हूँ। मैं तो कहता हूँ खान साहब हो या कोई हो, उनके साथ अदल होना चाहिए, विक्टिमाइजेशन कभी भी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका नदीम अफजल चंद साहब, थैंक यू सो मच। जनाब नदीम अफजल चंद साहब की गुफ्तगू। देखना ये है कि लॉन्ग मार्च के ऊपर क्या वाकई कप्तान की कॉल पर अवाम निकलते हैं, उनके लोग कितनी बड़ी तादाद में निकलते हैं और उससे वो क्या हासिल करते हैं। बहरहाल हिस्ट्री में तो ऐसा नहीं हमने देखा अभी तक कि कुछ उससे कोई खातिर खा नताइज, मतलूबा नताइज मिले हों। इस दफ़ा हिस्ट्री बदलेगी या वैसे ही रहेगी, ये वक्त ही बताएगा। एक ब्रेक लेते वापस आते हैं तो कुछ बात करते हैं अवामी मसाइल की, खासतौर पर लोड शेडिंग की। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग हो रही है और सब लोग इस पे परेशान भी हैं। ये हुकूमत कह रही है कि जी पिछली हुकूमत ने कुछ कारखाने बंद रखे और पिछली हुकूमत कह रही है कि इन्होंने डीजल रोक दिया तो इसलिए नहीं प्रोड्यूस हो रही एनर्जी। ये दोनों हुकूमतों का मौक़िफ़, लेकिन हम एक्सपर्ट ओपिनियन जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एनर्जी एक्सपर्ट अरशद अब्बासी साहब। अब्बासी साहब शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा अब्बासी साहब, किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है, क्यों ये लोड शेडिंग हो रही है, जबकि हमें तो ये बताया गया था कि कैपेसिटी अब अच्छी खासी हो गई है हमारे मुल्क में। आपकी बात बिल्कुल सही है कि कैपेसिटी हमारे पास है, और ये जो 2013 वाला मंत्रा अगर आपको याद हो या ना हो, वो वाला अगर आप कर रहे हैं कि पहले आपने लोड शेडिंग की और फिर अचानक आपने उसके बाद कारखाने लगाए और ये देखें लोड शेडिंग की जी क्लियर होगी, ये वाला शायद ड्रामा नहीं चलेगा। इस वक्त सिचुएशन ये कि हमारे पास अगर KLHT की भी कैपेसिटी लगाई जाए तो तकरीबन 40,000 मेगावाट, और हम अभी तो 26,000 से ट्रांसमिट नहीं कर सकते। मैक्सिमम डिमांड जो मेरा ख्याल है वो 22 से 23,000 है। इशू क्या है? इशू ये है कि फ्यूल नहीं है, LNG नहीं है, और अगर LNG नहीं है तो अगर फ्यूल की सप्लाई डिसकंटिन्यू है तो मेरे ख्याल में इट्स अ वेरी बैड मैनेजमेंट कि आप फ्यूल की अरेंजमेंट नहीं कर सके, चाहे ये गवर्नमेंट है या वो गवर्नमेंट है। देखिए ना, विक्टिम तो लोग हैं, लेकिन मैं ये कहूंगा कि चाहे गवर्नमेंट वो हो या ये हो, आपकी ब्यूरोक्रेसी तो वही है, टेक्निकल लोग जनकोस के तो वही है, वो तब्दील तो नहीं होते। गवर्नमेंट तब्दील होती रहती है दुनिया भर में, मशीनरी तो वही होती है ना जो चला रही थी, भी वही होती है और लोग भी वही होते हैं। क्या आपके जो प्रोफेशनल इंजीनियर्स है, जो इनके MDs हैं, या मैं जिनको की बात कर रहा हूँ, लेकिन एक बात बताऊं, ये जो बात कर रहे हैं अभी 19,000 तो IPPs की है। IPP जो खराब हो जाए, ये हो जाए, ये हमारी जिम्मेदारी नहीं होती, ये पब्लिक की जिम्मेदारी नहीं है, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। तो बासी साहब, आपको लग रहा है कि आने वाले दिनों में ये रिलीफ मिल जाएगा? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने कहा है 1 मई से जो है वो कम कर देंगे, तो आपको लगता है हो सकता है, पॉसिबल है? मुझे इसमें कोई प्ले लग रहा है, वही कोई पॉइंट स्कोरिंग वाली बात लग रही है। टेक्निकली अगर ऐसा होता है तो सच्ची बात है, वो जितने लोग जो इन प्लांट पे काम कर रहे हैं, वो जितनी जो मिनिस्ट्रीज में सेक्रेटरीज काम कर रहे हैं, मुझे बताएं आप उनके मतलब क्या कहेंगी? क्या उनका काम नहीं था? क्या देखिए गवर्नमेंट है या नहीं है, इसका क्या ताल्लुक है? क्या वो सैलरीज नहीं ले रहे? क्या वो तनख्वाह प्रिविलेज पक्ष नहीं ले रहे? ये जो हमाद कह रहा है जी, लाली साहब, हमाद साहब कह रहे हैं कि 32 दिन का हमने डीजल छोड़ के गए थे, क्या आपके ख्याल में ये सच है? लाली साहब, एक बात बताऊं आपको, चूंकि मुझे ये अच्छी तरह पता है कि मैंने वो केस भी डील किया था कि 2013 में ये इन्होंने यही प्ले किया था और बाकी बिजली उस वक्त नहीं थी। अभी ये कह देना कि अचानक सारे फ्यूल ड्राई अप हो गए हैं, हमारे पास वो है ही नहीं, खत्म ही हो गया, असल में इतने नालायक भी वो नहीं थे, इतने आप नहीं कह सकते कि उनको डिस्क्रेडिट करें, ये ऐसी बात नहीं है। देखिए, लेकिन प्लेयर वो वही हैं जिन्होंने 2013 में कंप्लीट लोड शेडिंग की थी, जहां नहीं भी थी, कैलिब्रेट की थी और बाद में एक पार्टी को जिता दिया था। तो देखिए, ये सबसे फ्रॉड कर सकते हैं, ये साइंस है, ये टेक्निकल है, ये अर्थमेटिक है, ये कोई नैरेटिव नहीं है। मेरा ख्याल है इसमें भी सियासत है। अल्लाह अल्लाह। इमरान साहब भी कुछ कमेंट करना चाहिए। अब्बासी साहब का ये कहना है, मेरे ख्याल में अब्बासी साहब शायद ये कह रहे हैं कि बहुत से वो जो प्लेयर्स हैं वो शायद किसी को कोई एज देना चाहते हैं, इस वजह से भी उन्होंने ज्यादा बढ़ा दिया। तो सियासत वाला एलिमेंट आ गया। बताइएगा कि ये जो अभी आज बात ये है कि अभी मिनिस्टर एनर्जी कौन आया है, देखिए ना, अफसोस की बात कहना पड़ता है, ये वही था जो किसी की अदाय में प्रेजेंटेशन दे के उसने वही काम किया था 2013 में, और फिर वो सर्कुलर। ये देखिए, एक बात बताऊं, एक बोली नहीं, यही कौम को बता दें, और साथ पता है क्या हुआ था प्ले के पीछे, ड्रामा के पीछे क्या था? वो ड्रामा खाली ये नहीं था
480 बिलियन का सर्कुलर डेट क्लियर किया गया था, जो केस आज भी नैब में पड़ा हुआ है, जिसके ऊपर ऑडिट ऑब्जेक्शन भी गए थे और उस पर ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान को रिजाइन करना पड़ा। अभी तो 2400 बिलियन है। तो देखिए आपके पास, देखिए इमरान की जो भी टीम थी वो इतने शायद मास्टर नहीं थे, अभी मास्टर प्लेयर आए हुए। तो मास्टर प्लेयर कोई काम ऐसे नहीं कर सकते। ये हमें भी तजर्बा है, हमारा तजर्बा पाकिस्तान में शायद ज्यादा है, बाहर इतना नहीं है, हम भी इनको जानते हैं। ये गेम हो रही है, सुन लीजिए, ये रिकॉर्ड आपने चलाना है, ये सर्कुलर डेट को क्लियर रातों रात कर रहे हैं, क्लियर करने का वो बहाना है। अगर नहीं है तो एनर्जी कमेटी में देखिए कौन से लोग आए हुए हैं, इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी में कौन लोग आए हुए हैं, वो देखिए वो कौन लोग थे, ये वही एक्टर है। एक मैं बताऊं, पाकिस्तान में सिंसियर लीडरशिप आ जाए और आप ये कहें कि वो इसको जन्नत बना देंगे, हलाली साहब, ये यहाँ मुमकिन नहीं है। मेरा शक है, अल्लाह करे मुझे मैं झूठा साबित हूँ और कहें कि नहीं ये 2400 बिलियन सर्कुलर डेट क्लियर करने के लिए नहीं है। ये गेम जो मेरा ख्याल है हम भी इनको जानते हैं, ये हमारे हाथों के पले बड़े, हमें भी पता है। ठीक है, ये सारा तो इसमें काफी कुछ पीछे पसे पर्दा है। शुक्रिया आपका अरशद अब्बासी साहब, हमारा वक्त खत्म हो गया है। कह रहे हो ठीक है, चलिए हिलाली साहब ने भी कह दिया है कि आप सही कह रहे हैं। इमरान साहब वक्त खत्म हो गया, वरना मैं आपका कमेंट जरूर लेती, लेकिन बहरहाल ये ऑनगोइंग प्रॉब्लम है और गर्मियों में तो हम देखते हैं कि हमेशा ही हमें फेस करना पड़ता है। इस पर बात होती रहेगी। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।